کراچی کے مقامی ہوٹل میں 8th کراچی لٹریچر فیسٹیول کا افتتاح آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے زیر اہتمام کر دیا گیا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کی ڈائریکٹر امینہ سید کہتی ہیں کہ فیسٹیول صرف کراچی کا ہی نہیں بلکہ پاکستان کا سب سے بڑا ادبی ایونٹ ہے۔ یہ ایک کاروان ہے جو ہم چاہتے ہیں پورے پاکستان تک پھیلے، ہر شہر میں ایک ہو اس قسم کا ادبی میلہ۔ کراچی لٹریچر فیسٹیول میں شریک ملکی اور غیر ملکی فنون لطیفہ سے تعلق رکھنے والے افراد نے فیسٹیول کے انعقاد کو بھرپور انداز میں سراہا۔ It is indeed, it's my second time that I'm experiencing this amazing festival. اس طرح ایسے مجھے نہیں ملا، مجھے لیے ہیپی، میں آکسفورڈ یونیورسٹی کا شکریہ ادا کرتی ہوں جو ان لوگوں نے مجھے بلایا ہے، اور میں وعدہ کرتی ہوں جب بھی بلائیں گے میں آؤں گی۔ Very happy to see a lot of young people. چاہے وہ کیوریوسٹی سے آئے ہیں، آنا چاہیے اور شاید کچھ نہ کچھ لے جائیں اپنے ساتھ۔ کراچی لٹریچر فیسٹیول میں 200 سے زائد ملکی اور غیر ملکی سپیکرز کے علاوہ 8 کتابوں کی رونمائی بھی کی جائے گی۔ تقریب میں ادب کے 3 مختلف شعبوں میں مصنفین کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ 8th کراچی لٹریچر فیسٹیول پوری آبوتاب کے ساتھ شروع ہو چکا ہے۔ شرکا کا کہنا ہے کہ یہ صرف کراچی کا ہی نہیں بلکہ پاکستان کا سب سے بڑا ادبی میلہ ہے۔ کیمرہ مین عابد خٹک کے ساتھ نازش آیاز، 92 نیوز، کراچی۔